अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अलवीना और आप देख रहे प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़। नाजरीन, सियासी जो अखाड़ा है वो उस वक्त हम देख रहे हैं, वहाँ पर अपोजिशन और हुकूमत दोनों जो है आमने सामने हैं, दोनों डंडे की सियासत कर रहे हैं। अवाम जो है इस वक्त महंगाई से परेशान है, कोई हल नहीं दिखाई दे रहा महंगाई का, और ना ही मुल्क में दीगर मसाइल का कोई इस वक्त हल दिखाई दे रहा है। आज भी हमने देखा मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उनके ऊपर एक्यूजेशंस जो सामने आए, फैक्ट्स भी पेश किए गए, अब उनका रिबटल भी इसके ऊपर आना बाकी है। साथ ही साथ कुछ मौलाना साहब के ही करीबी लोग उन पर भी जो है एलिगेशंस लगा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को वो कैसे सिलेक्टेड कह सकते हैं जबकि वो खुद सिलेक्टेड हैं। दूसरी जानिब हमने ये भी क्लियरली देखा कि बिलावल शहबाज की क्या राहें जुदा जुदा हैं मरियम और मौलाना साहब से, इस पर हमने बात करनी है। क्या वाकई उनकी राहें जुदा है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफों की बात सिर्फ और सिर्फ फेस सेविंग के लिए कर रही है? इसमें कितनी सदाकत है? साथ ही साथ सेनेट इलेक्शंस के ऊपर डिबेट हो रही थी मुल्क में, जिस पर शो ऑफ हैंड्स की डिबेट स्टार्ट हुई। शो ऑफ हैंड्स का हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से आज जाना। वो कहते हैं कि कैटेगोरिकली पॉसिबल नहीं है, जो वक्त है सेनेट इलेक्शंस का उन्हीं में इलेक्शंस होंगे, यानी एक माह कबल इलेक्शंस नहीं हो सकते। जो टेन्योर है, जो टाइम पीरियड है, उससे 30 दिन पहले नहीं हो सकता। तो ये बात क्लियर हो गई है कि शो ऑफ हैंड्स जो है वो नहीं हो सकता यहाँ पर अप्लाई। दूसरी तरफ जो एक डिबेट थी जिस पर बहुत सारे जो है सवालात उठ रहे थे, उस पर इलेक्शन कमीशन ने अपना स्टांस जो है इस पर क्लियर कर दिया है। साथ ही साथ हम कुछ मजीद ये भी बात करेंगे कि मुल्क में कोविड-19 के बाद जो ये सेकेंड वेव के बाद भी मुल्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन जमातों की डिबेट कंटिन्यूड है, इससे अवाम को क्या फ़ायदा है? आज भी मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से जो कंसर्न सामने हुकूमत ने दिए पेश किए, उससे मज़ीद फ़ायदा क्या होगा? क्योंकि कन्विक्शन साबित होना जो है वो मुश्किल हो जाती है। कॉन्स्टेंटली प्रोसीडिंग्स होती रहती हैं लेकिन कन्विक्शन साबित नहीं हो पाती किसी भी शख्स के ऊपर। अगर किसी के ऊपर जो है कन्विक्शन साबित भी हो जाती है तो वो मुल्क से बाहर बैठा हुआ होता है। तो यहाँ पे बहुत बड़ा सवाल जो है, जो एक अहम सवाल है, वो हमारे मुल्क के हवाले से उठता है, उसके निज़ाम के हवाले से उठता है कि क्या ये पूरा सिस्टम फेल्ड है, जहां पर कहा तो ये जाता है कि मुल्क का एक पिलर दूसरे पिलर में इंटरवीन नहीं कर सकता और हर पिलर जो है अपने ही डोमेन में रहकर उसने एक्सरसाइज करना है अपना फंक्शन और पावर्स को। लेकिन यहां पर जब बात आती है तो एक पिलर दूसरे पिलर में क्लियरली इंटरवीन करता दिखाई देता है, या फिर एक पिलर दूसरे पिलर के ऊपर जो है सारा मलबा डाल देता है। कब तक चलेगा सिस्टम? कैसे दुरुस्तगी की तरफ जाएगा? जो तब्दीली के वादे किए थे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कबल अज़ वक्त इलेक्शन से, आज भी वो वादे जो हैं सिर्फ और सिर्फ वादों की ही हद तक हमें दिखाई दे रहे हैं। बैक टू बैक एलिगेशंस मजीद पॉलिटिशियंस के ऊपर आ रहे हैं लेकिन इससे मजीद कोई फायदा नहीं हो रहा। डिटेल में इसके ऊपर बात करेंगे और जो मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है उसके ऊपर भी कुछ गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं शुजा हैदर साहब, तजियाकार हैं। मजीद प्रोग्राम में भी हमें गेस्ट ज्वाइन करेंगे। अस्सलाम वालेकुम शुजा साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, ये जो सियासी नूरा कुश्ती है इदारों में जो है इसकी तज़ीक हो रही है, इस पर क्या कहेंगे? सियासी नूरा कश्ती तो अब मैं इसको नहीं कहूँगा। एक्चुअली देखिए, 70 साल से पुराना एक हमारा सिस्टम चल रहा था और वो बकौल सुकरात के कानून जो है एक मकड़ी का जाला है जिसमें कमज़ोर फंस जाते हैं और ताकतवर उसको तोड़ के निकल जाते हैं। सो वो सिस्टम चल रहा था पिछले 70 साल से। अब इस हुकूमत ने जो है उन लोगों पर हाथ डाला है जिन पर हाथ डालने का लोग तसव्वुर नहीं कर सकते। आपको याद होगा कि हमारे साबिक सदर जरदारी साहब कहते थे कि नैब की क्या मजाल के मुझे गिरफ्तार करे, ठीक है ना। तो इतने ये लोग सब इतने ताकतवर थे कि इनको इदारों की किसी कुव्वत पर कोई यकीन नहीं था, इदारों की अथॉरिटी पर इनको कोई यकीन नहीं था। ये जानते थे कि हम इसको किस तरह मैनिपुलेट करेंगे। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में अगर हम इसको देखें तो अभी तो ये वही है। अगर पहले वो कहते थे कि किसी की मजाल नहीं है मुझे गिरफ्तार करें या मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा, तो आज भी उनके ऊपर तो रेफरेंसेस हैं, प्रोसीडिंग्स हो रही हैं, या तो किसी के ऊपर कन्विक्शन साबित नहीं होती या अगर कन्विक्शन साबित हो जाती है तो वो मुल्क से बाहर बैठा हुआ है। तो फिर इससे फायदा क्या हुआ? देखिए अलवीना, अगर हम ये कहें कि जनाब किसी चीज़ से कोई फ़ायदा ही नहीं हो रहा और सब कुछ छोड़ के बैठ जाएं, हार मान लें, तो फिर सुधरना तो है नहीं ना। देखिए, ये नाउ और नेवर वाली बात है। इमरान खान साहब अपनी जंग नहीं लड़ रहे, पूरी कौम की जंग लड़ रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता कौम को नज़र आ रहा है कि कौन लोग झूठे थे, कौन लोग इस मुल्क को लूट रहे थे। अब ये चीज़ें, मीडिया भी बड़ा ज़बरदस्त इसमें रोल अदा कर रहा है कि अब ये चीज़ें सबके सामने आ रही हैं। जो चीज़ें हमें डिस्कस आम आदमी को सुनने को नहीं मिलती थी, अब हर आदमी उसको डिस्कस कर रहा है कि जनाब नवाज शरीफ साहब आज मुल्क में नहीं है और वो मुल्क के बाहर बैठे हुए लंदन में पिज़्ज़ा खा रहे हैं, अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं और सब ये देख रहे थे कि जनाब ये तो इतने ख़तरनाक इनको मर्ज़ हैं कि ये किसी वक्त भी जो है हुकूमत वक्त से ये पूछा गया था अदलिया की तरफ से कि अगर ये इनको कुछ हो गया तो आप ज़िम्मेदार होंगे क्या।
تو عمران خان صاحب ان تمام نازک صورتحال سے گزرتے ہوئے قوم کو ایک بہتری کی طرف لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، اداروں کو ٹھیک کر رہے ہیں، اداروں کو مضبوط کر رہے ہیں. اب وہ ادارے مضبوط ہوں گے نہیں ہوں گے، یہ فائنل جنگ ہے تمام اپوزیشن کی. دیکھیے ہم سب کو یاد ہے یہ بڑا زبردست ان کا عمران خان صاحب کا جملہ کہ جب میں ان کے اوپر ہاتھ ڈالوں گا یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے. اور آج آپ نے دیکھا کہ وہ پی ڈی ایم نام کی ایک تنظیم بن گئی اور جناب انہوں نے کہا کہ جناب ہم عمران خان کی حکومت کیوں گرا دیں گے آپ حکومت؟ کیا پرابلم کیا آپ کو عمران خان سے؟ پرابلم صرف اتنی ہے کہ وہ کمپرومائز نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، کمپرومائز نہیں کر رہے. اس پہ ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے مرزا اشتیاق بیگ صاحب نے پاکستان مسلم لیگ نون سے. ان کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم اشتیاق بیگ صاحب. جی اشتیاق بیگ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی ہاں بالکل. جی اشتیاق بیگ صاحب سب سے پہلے تو ویلکم پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اس وقت جو ایک کشتی کے مناظر ہم دیکھ رہے ہیں ملک میں اپوزیشن اور حکومت کے درمیان، جدھر مسائل کا حل ہمیں نہیں دکھ رہا، مسائل ایڈریس ہوتے ہوئے نہیں دکھ رہے اور دونوں جو ہے ڈنڈے کی سیاست کر رہے ہیں، اس میں آخر سولوشن کیسے تلاش کیا جا سکتا ہے؟ سولوشن کی طرف کیسے آئیں گے؟ نہ تو حکومت اس وقت آ رہی ہے کسی ڈائلاگ کی طرف، نیشنل ڈائلاگ کی طرف، اور نہ ہی آپ لوگ کچھ انیشیٹ کر رہے ہیں کہ جس سے معاملات درستگی کی طرف جا سکے. دیکھیے الوینا، سب سے پہلے تو میں نے ابھی سنا تھا آپ کے جو گیسٹ بھی یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے جو نیب کا وہ ذکر کر رہے تھے. دیکھیے ہو یہ رہا ہے کہ نیب کو اس وقت جو ہے وہ انتقامی کارروائیوں کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. ان کو ایک لسٹ دے دی جاتی ہے کہ ان آدمیوں کی پگڑیاں آپ اچھال دیں، ان کو وہ لے آ جاتے ہیں اور ایک ایک سال کے لیے اس کے اندر بند کر دیتے ہیں. اگر میں آپ کو نام بتلانے بیٹھوں تو ایک بہت بڑی فہرست ہے اور لانگ لسٹ ہے یہ اس چیز کی. اچھا نیب کے بارے میں اگر میں کچھ برا کہہ رہا ہوں تو آپ یہ کہیں گے کہ میرا تعلق نون سے ہے، مگر یہ آپ نے دیکھا ہے کہ سپریم کورٹ نے بھی کس طرح کی ریمارکس جو ہیں اس کے بارے میں دیے ہیں، اس طرح دوسرے اداروں نے بھی کس طرح کے دیے ہیں. اور کچھ دنوں پہلے جو آپ نے دیکھا ہو کہ سینٹ کے جو وائس چیئرمین ہیں انہوں نے بھی کہا سینٹ کے، آپ یقین کریں کہ اگر چیئرمین کی جگہ اور کوئی ہوتا تو میرے خیال سے ریزائن دے کے جا چکا ہوگا. تو اس میں تو مجھے بالکل یہ آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ انتقامی کارروائیاں کروائی جا رہی ہیں، اپنے اپوننٹس کے منہ کو بند کیا جا رہا ہے، ان کو بس اندر بند کر دیں گے اور ہم میناروں نہیں دیں گے. دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ پالیٹکس جو ہے وہ کنفرنٹریشن جو ہے اس کا نام نہیں ہے کہ آپ ڈنڈا لے کے نکل جائیں اور میں کسی کو چھوڑوں گا نہیں. لیکن اس وقت آپ کو نہیں لگتا اشتیاق بیگ صاحب ڈنڈا دونوں کے ہاتھوں میں ہے؟ نہ حکومت نیشنل ڈائلاگ کی بات کری اور نہ ہی آپ لوگ ڈائلاگ کی طرف آ رہے ہیں. آپ لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ این آر او تو وزیر اعظم صاحب بلی کو بھی ملے گا. دیوار سے لگا دے گی تو وہ بھی آپ کے اوپر جھپٹے گی. 2 سال تک آپ انتقامی کارروائیاں کرتے رہے اور آپ زیادتیاں کرتے رہے. اب اپوزیشن جو ہے وہ سب اکٹھی جو ہوئی ہے، وہ صرف میں نون کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ 13 پارٹیز ہوئی ہیں، ان کے کچھ گریونسز تو ہیں نا. یہ 13 کے 13 جو ہیں بیگ صاحب گریونسز کو ایڈریس کرنے کا ہمیشہ سے ایک طریقہ کار ہوتا ہے. اپوزیشن اگر اپنا ایک پروڈکٹیو رول پلے کرے، جدھر آپ لوگ نشاندہی کریں کہ جدھر سسٹم میں مسائل ہے وہ بتائیں اور ان سے سوالات کریں، رادر دین آپ لوگ جو اداروں کی تضحیق کر رہے ہیں. اس وقت آپ کو نہیں لگتا اداروں کی تضحیق ہو رہی ہے؟ اس وقت نیشنل انٹرسٹ کو ملائن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دیکھیے البینا، پہلے تو کوئی بھی ایسی چیز ان ڈیموکریٹک چیز نہیں ہو رہی ہے اور کوئی بھی ان کانسٹیٹیوشنل چیز نہیں ہو رہی ہے. یہ تمام چیزیں آج سے پہلے ہو چکی ہیں. عمران صاحب جب جاتے تھے اسلام آباد کے اندر انہوں نے دھرنا دیا تھا تو وہ کس منہ سے منع کر سکتے ہیں کہ دوسری پارٹیز کو آپ دھرنا نہیں دیں؟ جب وہاں پہ جا کے انہوں نے سول ڈس اوبیڈینس کی تحریک چلائی تھی اور وہاں پہ بل پھاڑے تھے کراچی الیکٹریسٹی کے اور گیسز کے اور یہ تمام چیزیں، کیا وہ جو تھا وہ آئین سے متسازم نہیں تھا؟ وہ بھی تھا. لیکن اب نیشنل ڈائلاگ کی طرف کیسے جائیں گے ہم؟ بیگ صاحب اب نیشنل ڈائلاگ کی طرف کیسے جائیں گے؟ کیا آپ نے یہ بھی دیکھا کہ کووڈ-19 فرسٹ ویو، اس کے بعد سیکنڈ ویو، اکانومک کرائسس. مگر یہ دیکھیے کہ اگر آپ شروع یہاں سے کریں گے کہ میں این آر او نہیں دوں گا، سوال یہ ہے کہ این آر او کون مانگ رہا ہے؟ اور ڈو یو تھنک کہ حکومت کے پاس این آر او دینے کا مطلب کوئی وہ ہے؟ نو، دے ڈونٹ ہیو این آر او. وہ دے ہی نہیں سکتے کسی کو. تو ہو یہ رہا ہے کہ آپ بھی لوگوں کے ساتھ زیادتیاں نہیں کریں، ان کو دیوار سے نہیں لگائیں. بیگ صاحب میں آپ سے وقفے کے بعد حالات اتنے خراب جا رہے ہیں الوینا. میرا آپ کالم پڑھیے کہ اس وقت یو اے ای اور سعودیہ سے لوگوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے.
وہ تو دوسرے مسائل بھی ہے نا, انٹرنیشنل پالیٹکس بھی, وہ بیگ صاحب انٹرنیشنل پالیٹکس بھی امپیکٹ کر رہی ہے. اگر آپ کہتے ہیں وہاں پہ وزٹ کرنے گیا, اتنے حالات خراب ہمارے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے بیگ صاحب, میں نے وقفہ لینا ہے, میں نے آپ سے بات کرنی ہے, اس کے بعد انٹرنیشنل پالیٹکس کے اوپر بھی کہ کس طریقے سے وہ اثر انداز ہو رہی ہے, فورن پالیسی ہمارا اس میں کس طریقے سے رول پلے کر رہی ہے اپنا. مزید میں آپ سے یہ بھی جانوں گی کہ شہباز شریف صاحب, بلاول صاحب ایک طرف دکھائی دے رہے ہیں, جبکہ مریم نواز صاحبہ اور مولانا صاحب ایک طرف دکھائی دے رہے ہیں. اس میں کتنی صداقت ہے؟ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, بریک سے قبل ہم بات کر رہے تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے ریپرزینٹیٹو اشتیاق بیگ صاحب سے. ان سے ہم نے یہ پولیٹیکل رفٹ کے اوپر بات چیت کی. مزید بھی میں ان کی طرف جاؤں گی. یہاں پہ ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے شاہد خان صاحب نے, رہنما پاکستان تحریک انصاف. آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. سر, اس وقت ہم بات کریں جو سیاسی جو ایک اکھاڑا ہے اور ایک سرکس کی شکل پاکستان میں دکھائی دے رہی ہے ہمیں, اس پر ہم بات کریں. نہ آپ لوگ جو ہے ڈائلاگ کی طرف آ رہے ہیں, نہ اپوزیشن جماعتیں ڈائلاگ کی طرف آ رہی ہیں. ملکی مسائل کیسے ایڈریس ہوں گے؟ شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ابھی بیگ صاحب کی باتیں سن رہا تھا تو بیگ صاحب سب کچھ جانتے ہوئے بھی نالا بن رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ کیوں. ہم بھی ڈائلاگ کرنے کے لیے تیار ہے تحریک انصاف, لیکن یہ این آر او کے چکر میں پہلے انہوں نے فرسٹ پرائرٹی جو رکھی ہے نا, این آر او کی رکھی ہے. اور ابھی بیگ صاحب کہہ رہے نہیں جی ہم کب این آر او مانگ رہے ہیں ان سے. تو یہ جو 38 اپارٹ میں 34 اپارٹ میں امینڈمنٹ, یہ کیا ہم نے کیا یہ ریکویسٹ کی ہے گورنمنٹ سے؟ اچھا, انہوں نے کی ہے اپوزیشن نے کہ اس میں امینڈمنٹ کرو نیب کے اختیارات میں, ٹھیک ہے نا. تو یہی این آر او کی شکل ہے جو یہ مانگ رہے اور ہم دینے کے لیے تیار نہیں ہے. باقی یہ بیٹھے دیکھیے, یہ ہمیشہ حکومتیں بھی آتی ہے, اپوزیشن بھی ہوتا ہے, اور مل بیٹھ کے جو عوام کے بھلائی کے کام ہوتے ہیں وہ مل کے حل ہوتی ہیں. لیکن اپوزیشن کا جو ایک ہی مقصد ہے, ان کا تو کوئی کام, ان کو تو جو اپنی چوریاں ہے, جو انہوں نے ڈاکے مارے ہیں, انہوں نے جو ملک کو لوٹا ہے, وہ ان کو ان کی سیف سائڈ چاہیے, وہ ہم دے نہیں سکتے. کیونکہ ہم اس نعرے پہ نہیں آئے تھے, اس نظریے پہ نہیں آئے تھے. ہم تو ملک میں تبدیلی کے نعرے پہ آئے تھے کہ نہیں جی چور و ڈکیتوں کو اس ملک سے ختم کرنا ہے. وہ اپوزیشن کو بھی چاہیے. میرا خیال میں امید ہے, میں بیگ صاحب بھی اور ان کا بھی یہی وہ ہوگا کہ ملک سے یہ کرپشن ختم ہو اور جو ناجائز. ہم تحریک انصاف پہلی ہمارا جو موقف ہے کہ بھئی جو پاکستان میں جو کرپشن ہوئی ہے, جو پاکستان میں چوری ہوئی ہے, جنہوں نے اداروں کو خراب کیا, جنہوں نے ہمیشہ اداروں کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کیا, ہم اس کے اپوزٹ ہم سوچتے ہیں کہ نہیں, اداروں کو بھی ٹھیک کرنا ہے, کرپشن کو بھی پکڑنا ہے. لیکن کب پکڑیں گے؟ جب یہ اپوزیشن ساتھ دے گی. کرپشن ہم تو این آر او نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے. یہ بیگ صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ کیٹیگوریکلی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو این آر او نہیں چاہیے, آپ کہہ رہے ہیں کہ این آر او ہی چاہیے. تو پھر یہ کیا ایشوز ہیں؟ بیگ صاحب کو پوچھیں نا, انہوں نے جو درخواست کی ہے حکومت سے, جو نیب کے اختیارات میں جو 34 اپارٹ میں امینڈمنٹ, وہ کس نے کی ہے؟ یہ بیگ صاحب اس کا جواب لے لیں ان سے. اچھا ٹھیک ہے. لیکن یہ جو ان کا کہنا ہے کہ ہمیں این آر او کی ضرورت نہیں ہے, انہوں نے 2 سال ہمیں بہت تنگ کر کے رکھا ہے, کیا آپ لوگ ان سے بات کرنے کی کیوں کوشش نہیں کر رہے, ریزالو کرنے کی کوشش کیوں نہیں کر رہے؟ الوینہ صاحبہ, ہم بالکل ان سے بالکل بات کریں گے بھی, اور بات چیت ہی مسائل جو ملک کے حالات جو ہیں, وہ معاملات جو ہے وہ آگے چلتے ہیں. لیکن انہوں نے ایک ہی شرط رکھی ہے, وہ جو نیب میں انہوں نے امینڈمنٹ کی 34 اپارٹ میں, اس کے علاوہ تو یہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ کہہ رہے جی حکومت نے جو ہے نا 3 سال میں 2.5-3 سال میں ملک کا بیڑا غرق کر لیا, مہنگائی لے آئے. انہوں نے جو ہے نا 70 سال میں جو ہے نا دودھ کی نہریں بہائی تھی یہاں پاکستان میں, اور پاکستان میں جو آج جو یہ سارا نظام بگڑا ہوا ہے اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور ملک تباہی کے دانے پہ پکڑا ہوا ہے, تو یہ اپوزیشن تو ذمہ دار ہے. یہ کل ایک دوسرے کو گالیاں دیتے تھے, ایک دوسرے کے خلاف کیسز انہوں نے تو بنائے, ہم نے تو نہیں بنائے, ان کے اپنے بنائے ہوئے کیسز ہیں, ان کے ہی دور کے بنے ہوئے ریفرنسز ہیں. لیکن آپ کو نہیں لگتا ملک کے جو کرائسس ہیں اس وقت, اس میں اس کے حل کو تلاش کرنا چاہیے؟ یہی تو ہم کہتے ہیں. کووڈ-19 کو دیکھیں کتنی خطرناک صورتحال, جو اس کا دوسرا سسٹم آیا ہوا ہے وہ کتنا خطرناک ہے. اس کے باوجود پیپل پارٹی دیکھو ان ساتھ, اب دیکھو چوریاں بچانے کے لیے اتنے اندھے ہو گئے. کل میں چلا گیا بچوں کو لے کے ہائپر سٹار لے کے, کہتے ہیں جی صرف فوڈ ایریا کھلا ہے, ہائپر سٹار بھی بند ہے, یہ بھی بند ہے, بچوں کو کھیلنے کی جگہ بند ہے, اسکول انہوں نے بند کر دیے, جلسے کر رہے ہیں. مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ایسی کیا ان کا کہ اس میں لاکھوں اور
हजारों लोगों को इनकी जिंदगी है, इनको उनकी भी फिक्र नहीं है आवाम की। इनको सिर्फ अपने मफादात चाहिए, इनको अपनी चोरियां बचानी है, इन्होंने अपने केस खत्म इनके करवा दो। इमरान खान बहुत अच्छा है, लेकिन अब हल कैसे तलाश होगा इसका? हल यही हम तो ना वो 2 कदम वो बढ़ रहे हैं, ना 2 कदम आप बढ़ रहे हैं। क्या ये मुल्क में यही चलता रहेगा? आपको नहीं लगता आप लोगों ने 5 साल जाया कर देंगे? बैक टू बैक नए रेफरेंसेस अगर बनने जा रहे हैं, जिस तरह मौलाना साहब के हवाले से आज बातचीत हुई, तीन बैंगलोज वो कहते हैं, बताया गया, गंडापुर साहब बैठे थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में और फैसल वावडा साहब। आखिर 3 बंगले, कौन से 3 बंगले हैं जो 25 लाख में 3 आ गए? ये तो समझ नहीं आ रहा, मैं समझने से कासिर हूँ। लेकिन उसके बावजूद भी अगर इन्होंने इतनी करप्शन की है, अगर पहले तो कन्विक्शन साबित होना मुश्किल होती है, कन्विक्शन साबित हो गई तो ये भी भाग जाएंगे जिस तरह बाकी के लोग भाग चुके। इनके कप्तान का हाल देखो, जो 22 नंबर के लालच में, 22 नंबर बंगले की लालच में और कश्मीर कमेटी की लालच में चोरों को और जिनके ऊपर करप्शन के इल्जामात है, इनके अपने बनाए हुए इल्जामात हैं, उनको इकट्ठा कर रहा है और उसका कोई मकसद नहीं है। और इनको इन्होंने आज आपकी प्रोग्राम की तवज्जो से मैं ब्रेकिंग न्यूज़ आपको दे देता हूं कि उनको वज़ारत उज़्मा के लिए या सदारत के लिए उनको कहा है कि भाई किसी भी गवर्नमेंट आएगी, आप हमारे सदर होंगे, आप हमारे वज़ीर आज़म होंगे। इसी सिलसिले में ये दोनों पार्टियां कहते हैं जी आप हमें बचा दो, एक अबू बचाओ और एक पापा बचाओ और एक जायदादे बचाओ वाली तहरीक ये चला रहे हैं। इनको आवाम ने रद्द कर लिया है। आपने देखा ना ये लाहौर वाले जलसे में, मैं खुद वहाँ मौजूद था, कोई आवाम नहीं चली गई, सारी मीडिया ने, कवरेज ने सब कुछ कर लिया। ये आप कह रहे हैं ना कि इनके साथ बात करने के लिए आप तैयार हैं, हम तो तैयार हैं, लेकिन आवाम इनको खुद पहचान रही है, आवाम ने इनको पहचाना है, आवाम इनको रद्द कर रही है क्योंकि इनका कोई नजरिया ही नहीं है। शुजा हैदर साहब, इस वक्त आपको क्या लगता है कि क्या पीटीएम के प्लेटफॉर्म पे सब यूनाइटेड है, या फिर आपको लगता है कि जिस तरह मरियम और मौलाना साहब अलग है, उसी तरह बिलावल और शहबाज साहब दोनों भी अलग दिखाई दे रहे हैं, या एक ही है सब? देखिए, पीडीएम के बारे में आपके पिछले प्रोग्राम में कह चुका हूँ कि वो कहीं की ईंट और कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा, ये वो है। असल में हर आदमी अपने मुफाद के लिए जमा हुआ है कि इस वक्त किसी तरीके से इमरान खान को गिरा दें कि हमारी चोरियां बच जाएं। तहरीक इंसाफ का क्या प्लान है मुझे नहीं पता, लेकिन इमरान खान का मतम नज़र वाज़े है कि वो चोरों को नहीं छोड़ेंगे, लिहाजा डायलॉग तो कोई नहीं होने वाला। देखिए, जब आप मुझसे कह रहे हैं कि मैं चोर हूँ, तो फिर आप मुझसे डायलॉग क्या करेंगे? आप कोई डायलॉग नहीं करेंगे, चोरों से तो डायलॉग कोई भी नहीं होंगे। अब उनके गिर्द घेरा तंग हो रहा है, वो गिरफ्त में आ पाएंगे, ये इतने मजबूत लोग हैं। भाई की बात बिल्कुल सही है कि मुल्क तबाह हो रहा है। देखिए, मुल्क की तबाही इस वक्त नंबर 1 कोविड ने ऐसी तबाही फैलाई हुई है। बड़े बड़े जायंट्स, दुनिया के बड़े बड़े जायंट्स जो बिजनेसमैन थे वो तबाह हो गए। बड़े बड़े मुल्कों की इकनॉमी हिल गई। इस वक्त जापान की इकनॉमी हिल गई है, पूरी दुनिया की इकनॉमी हिली हुई है। मैं यहीं से इकोनॉमिक्स के ऊपर भी आपसे बात करूंगी। इश्तियाक बेग साहब से जानना चाहूंगी, मिर्जा इश्तियाक बेग साहब, वक्फे से कबल आप कह रहे थे कि यूएई से, सऊदी अरेबिया से जो है पाकिस्तानियों को निकाला जा रहा है, लेकिन आपको नहीं लगता इसकी बेसिकली वजह एक इंटरनेशनल जो डेमोग्राफिक्स हैं या फिर इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की एक बड़ी वजह है? क्या इसमें किस तरीके से आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्वेश्चन करते हैं यहाँ पर? हमारी फॉरेन पॉलिसीज जो है वो इस वक्त जिस डायरेक्शंस में जा रही हैं, उसमें क्या हुआ है, खास तौर पे हमारे 2 जो ब्रदरली कंट्रीज थे, यूएई और सऊदीया, उसमें बहुत सख्त मोहरी आई है। और सख्त मोहरी का लफ्ज बहुत सॉफ्टर लफ्ज है जो मैं इस वक्त यूज कर रहा हूँ। हालात इतने ज्यादा खराब हो गए हैं कि इस वक्त वहां से हमारे लोग आना शुरू हो गए हैं। यूएई ने मना कर दिया है कि कोई फर्दर वीजे जो हैं, एम्प्लॉयमेंट वीजे इशू नहीं किए जाएंगे। वजह क्या है बेग साहब इसकी? जब लोगों को अगर ये मैं आपको बतलाने बैठ जाऊं तो आपका पूरा प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। सऊदीया के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे हैं हमारे। इस वक्त हमारे $12 बिलियन जो हैं वो गल्फ कंट्रीज से पाकिस्तान रिमिट हो रहे हैं। अब उन्होंने हमें वीजे देने बंद कर दिए हैं, विजिट देने बंद कर दिए हैं, एम्प्लॉयमेंट वीजा देना बंद कर दिया है। सऊदीया ने अपने पैसे मांग लिए हैं। 70 साल में पहली बार जो आर्मी चीफ है इंडिया का, उसने जाके सऊदीया की और यूएई की विजिट की है और उनके जो दिफाई ताल्लुकात जो हैं उसमें बहुत इजाफा हो रहा है। कुछ तो हमारे साथ लैकिंग है, कुछ तो हम गलती कर रहे हैं ना, कुछ तो ऐसा है ना जो सही नहीं है। There is something। ठीक है बेग साहब, मैं दोबारा से सवाल रिपीट करूंगी। आप कह रहे हैं कि फॉरेन पॉलिसी जो है मेन प्रॉब्लम है पाकिस्तान का, लेकिन फॉरेन पॉलिसी में प्रॉब्लम किधर आ रहा है, आप ये भी रेक्टिफाई कर दीजिए। दूसरी जानिब यूएई, सऊदी अरेबिया ये यहाँ पे पाकिस्तानियों को वापस क्यों भेज रहे हैं, इसकी बड़ी वजह क्या है? देखिए, यूएई ने जो मौकफ किया है कि जी कोरोना की वजह से, विच इज नॉट ए करेक्ट मौकफ। रीजन बीइंग
हमारे से ज्यादा केसेस हैं वो इंडिया के अंदर हैं, आपने देखा लेकिन होगा। वो तो मगर वहाँ इंडिया काम जो करते है हैं ना, यहाँ क्यों उनको भेजा? तो अलाउ किया हुआ, उनके लोग भी विजिट पे भी जा रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट पे भी जा रहे हैं। मैंने तो मतलब पर्सनली है बेग साहब, मैं कि यहाँ पे कोई थोड़ा सा, मैं आपको एक यहाँ पे ऐड कर दूं, आप भी जानते हैं, आपसे भी मेरी उस वक्त बात हुई थी जब वीजा सारे क्लोज थे, उस वक्त 18 नवंबर को भी पर्सनली मैंने भी इस पे पूरा एप्लीकेशन के ऊपर होमवर्क किया था, किस तरीके से पहले रिजेक्शन आया, फिर ऑल ऑफ अ सडन फिर दोबारा से एंट्री परमिट भी आ गया मेरे पास। तो यूएई तो इटसेल्फ, यूएई इज नॉट क्लियर कि उनको करना क्या है। एक तो वजह ये, दूसरी वजह ये इजराइल का एक स्ट्रॉन्ग एक नैरेटिव है जो कि वो बिल्डअप कर रहे हैं। आप खुद भी जो ऑनरी काउंसिल जनरल है मोरक्को के, अब मोरक्को ने भी एक्सेप्ट कर लिया सॉवरेनिटी इजराइल की। तो क्या आपको नहीं लगता इस वक्त फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान की सही सिमत में है? पाकिस्तान एक्सेप्ट नहीं कर रहा है इजराइल को। वजीर आजम इमरान खान साहब ने भी कैटेगोरिकली क्लियरली कह दिया है कि हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे और फिलिस्तीनियों के साथ जुल्म नहीं होने देंगे। ये वजह है बड़ी। पॉलिटिक्स क्या है कि पॉलिटिक्स जो है अपने मफादात जो है उसका असूल है। पॉलिटिक्स ये नहीं है कि आप बहुत सख्त किस्म के बयानात दे दें। पहली बात तो पाकिस्तान पे कोई इस तरह का प्रेशर नहीं है। सऊदीया ने भी कहा है और अमेरिका ने भी कहा है कि हम पाकिस्तान पे कोई प्रेशर नहीं डाल रहे। हमें ये चाहिए है कि इस वक्त रादर देन हम सख्त किस्म के जो स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि हम नहीं करेंगे, वो मैं एनआरओ नहीं दूंगा, मैं इसराइल को भी जो है वो क्या कहते हैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा। आपको इसकी बेग साहब, आप भी चाहते हैं एक्सेप्ट करना? बेग साहब, डू यू वांट कि हम इजराइल की सॉवरेनिटी को एक्सेप्ट कर लें? देखना है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप इजराइल को रिकॉग्नाइज कर लें। अलवीना, मैं ये कह रहा हूं कि खुदारा थोड़ा देखें कि मुसलमान कंट्री किस डायरेक्शंस में जा रहे हैं, क्या है, उसके बाद जो भी डिसीजन आपने लेना है। हमने सबसे पहले आगे बढ़ के जी मैं नहीं करूंगा, ठीक है, वो चीज हमारे अगेंस्ट गई है। लास्ट क्वेश्चन पॉलिटिक्स में देयर इज नॉट। ठीक है बेग साहब, आखिरी सवाल करूंगी मैं आपसे, ये बता दीजिए कि इस वक्त क्या जो बिलावल साहब है, शहबाज साहब, ये एक अलग तरफ दिखाई दे रहे हैं, जबकि मरियम साहिबा और मौलाना साहब बिल्कुल दूसरी समत में दिखाई दे रहे हैं। ये करेक्ट है या नहीं? नहीं, मेरे ख्याल से ख्वाहिश तो किसी की हो सकती है ये, बट देयर इज ए वेरी बिग यूनिटी है। इससे ज्यादा यूनिटी क्या हो सकती है कि पीपल्स पार्टी का जो मोहतरमा शहीद भुट्टो का वो हो रहा है, तो उसके अंदर जो है मरियम साहिबा आ रही है। इट शोज द यूनिटी बिटवीन द पार्टीज जो है। तो ख्वाहिश तो जरूर है इनकी, मतलब पीटीआई की, कि आपस के अंदर इनके इख्तलाफात हो जाएं, एक दूसरे से लड़ लें, ये कर लें, बट मेरे ख्याल से अच्छे ताल्लुकात हैं और तमाम जो है अपने मौक़िफ़ के ऊपर कायम हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मिर्जा इश्तियाक बेग साहब प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। हम एक छोटा सा वक्फा लेंगे, उसके बाद गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी रखते हैं। न्यूज़, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक से कबल हम बात कर रहे थे प्रोग्राम में कि किस तरीके से फॉरेन पॉलिसी के कुछ इश्यूज के ऊपर हमने बात की। बेग साहब ने ये कहा कि पाकिस्तान, जो पाकिस्तानी मुकीम है सऊदी में और यूएई में, उनको पाकिस्तान वापस भेजा जा रहा है, जबकि वीज़ा पॉलिसीज़ भी जो है वो सख्त की गई हैं। मैंने उनसे कुछ सवालात ये भी किए कि किस तरीके से एक इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है, इंटरनेशनल जो डेमोग्राफिक्स है, वो किस तरीके से जो है इस पर असरअंदाज हो रही है। सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस पर उनको कसूरवार ठहराना जो है दुरुस्त नहीं होगा। उस पर मैंने उनसे बात की, जबकि जो अपोजिशन में एक धड़ेबंदी दिखाई दे रही है उस पर भी मैंने बात की। शुजा साहब, इस पर बता दीजिए, आप इससे एग्री करते हैं? नहीं, आप कह रहे थे कि सबके अपने पर्सनल इंटरेस्ट है पीडीएम के प्लेटफॉर्म से, इस पर बता दीजिए। देखिए, पार्टी में कितना इत्तेफाक है इससे तो आपने देख ही लिया कि अब तो मौलाना की अपनी पार्टी में इत्तेफाक नहीं है, ठीक है, और मजीद इनके कितने इख्तलाफात हैं ये तो सामने आ जाएंगे। मेरे भाई बात कर रहे थे कि इंटरनेशनल लेवल पे हमारे ताल्लुकात बहुत ख़राब हो रहे हैं, सऊदीया से ताल्लुकात ख़राब हो रहे हैं और यूएई से ताल्लुकात ख़राब हो रहे हैं, कतर से ख़राब हो रहे हैं। देखिए, सऊदीया और यूएई का मिजाज ये था कि ये हमें अपना दस्ते नगर बना के रखना चाहते थे और हमें खैरात देते रहते थे और हम लेते रहते थे। पिछले 35-40 साल से यही सिलसिला चल रहा था और वो भी इसके आदी हो गए थे और हम भी इसके आदी हो गए थे। अब ये 70 साल के बाद एक पहला शख्स आके खड़ा हुआ है जो कह रहा है कि नहीं जी, हम तो बराबरी के ताल्लुकात चाहते हैं, हम आपसे भीख नहीं चाहते, हम आपसे कर्जा नहीं चाहते, आप हमसे बराबरी से बात करें। अब वो एक आदमी जो पहले आपको बच्चा जमहूरा की तरह ट्रीट करता था, अब आप एकदम से उसके सामने सीना तान के खड़े हो गए कि जनाब बराबरी से बात करें, तो बराबरी से बात करना उनको बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो अपने पूरे प्रेशर जोर लगा रहे हैं, सऊदीया हो, यूएई हो, जो भी हो, ये हमारे बरादर ममालिक हैं, इनसे हमारा मजहब का रिश्ता है, बड़ा स्ट्रॉन्ग रिलेशन हमारे बॉन्ड थे। लेकिन हम, मेरे ख्याल में उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड जो था हमारा वो फ़कीर की तरह एक भीख मांगने का था। क्या ये बात किसी से ढकी छुपी है कि हमें वहाँ पर रफ़ीक कहा जाता था, कहा जाता है, आज तक पाकिस्तानियों को रफ़ीक कह के पुकारा जाता है। रफ़ीक का मुराद मतलब फ़कीर
مسکین کی طرح سے ہمیں ٹریٹ کیا جاتا تھا. آج پاکستان دنیا میں اپنا نام کما رہا ہے, اپنے آپ کو عزت دینے کے لیے کھڑا ہوا ہے, سیلف ریسپیکٹ مانگ رہا ہے دنیا سے, تو دنیا پریشرائز کر رہی ہے. اور اب یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے. اس وقت ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے ہمیشہ لوگوں کا دست نگر بن کے رہنا ہے یا ہم نے خوددار قوم کی طرح جینا ہے. تو میرے خیال میں یہ عمران خان صاحب کا جو اسٹیپ ہے, اس میں جب آپ ایک مشکل فیصلہ لیتے ہیں تو اس میں بڑی مشکلات آتی ہیں. ان مشکلات کو جھیل جائیں گے اور انشاءاللہ پاکستان رائز کرے گا. ٹھیک ہے. اور دوسرا جو بیگ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس میں بھی قصور جو ہے پاکستان کی حکومت کا فارن پالیسی میں, پاکستان کی فارن پالیسی کو کتنی درست سمت میں دیکھتے ہیں اس وقت آپ؟ نہیں, پاکستان کی فورن پالیسی بہت زبردست چل رہی ہے. آپ کی ایکسپورٹ اوپر جا رہی ہے, آپ کی اکنامی دنیا کی اکنامی ڈاؤن ہو رہی ہے, پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں. دنیا کی اکنامی تباہ ہو رہی ہے, پاکستان میں انویسٹرز آ رہے ہیں. دنیا کی اکنامی تباہ ہو رہی ہے, پاکستان میں جابس کے مواقع کھل رہے ہیں. میں بالکل بھائی کی بات سے ایگری کرتا ہوں, بہت برا حال ہے, لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں. یہ کووڈ نے کہیں کا نہیں چھوڑا, صرف ہمیں نہیں پوری دنیا کو. لیکن اگر آپ دنیا سے کمپیئر کریں تو ہم دنیا سے ابھی بھی بہت بہتر حالات میں. ٹھیک ہے. مسرت ناظرین ہمیں جوائن کیا پروگرام میں پاکستان پیپلز پارٹی سے, ان کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم. مسرت, اس وقت پروگرام میں ہم بات کریں اپوزیشن اور حکومت کے حوالے سے, کیا سمجھتی ہیں آپ اس وقت, کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی راہیں جدا ہیں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے, کیا صرف اور صرف آپ لوگ فیس سیونگ کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الوینا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے وہ انشاءاللہ مزید مضبوط ہوگی, اور کسی کی راہیں جدا نہیں ہے. جو بھی ڈیسیجن ہوں گے پی ڈی ایم کے تحت, اس سے اصل میں حکومت کو دن میں تارے نظر آنا شروع ہو گئے. تو اس قسم کی بوکھلاہٹ کے اندر اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب یا بلاول صاحب کی راہیں الگ ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا. وقت بہت قریب ہے. اور آپ دیکھیں 27 دسمبر میں تمام کی تمام جو پی ڈی ایم کی ہمارے الائن ہیں سب, وہ سب کے سب شہید بی بی کے جو شہادت کا دن ہے اس دن آئیں گے. اور اس سے اصل میں ان کے اندر جو ہے نا تکالیف بڑھ رہی ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں, گورنمنٹ چاہتی ہے کہ الگ ہوں, لیکن ایسا نہیں ہوگا. یہ اس کسی صورت میں پی ڈی ایم کے اندر پھوٹ ڈالنے میں یہ گورنمنٹ کامیاب نہیں ہو سکتی ہے. ہاں, البتہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی یکجہتی کی وجہ سے یہ نالائق جو ہے نا انشاءاللہ اپنے گھر کو ضرور جائیں گے. 31 تک آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی استعفے جو ہے سبمٹ کرا دیں گے, یا پھر تمام جتنی بھی اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ سب مل کر اپنے استعفے سبمٹ کر دیں گے؟ دیکھیں, ہمارے یہاں سندھ گورنمنٹ کے اندر جو ہے نا تقریباً آپ سمجھ میں کہ ہمارے 99 ایم پی ایز ہیں. 99 ایم پی ایز کے استعفے جمع ہو چکے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی یہ بالکل لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ جو ہے نا نہ استعفے دے گی اور نہ سندھ گورنمنٹ اپنی گورنمنٹ ختم کرے گی. یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. ہم نے پیپلز پارٹی نے تو بڑی سے بڑی قربانیاں دی ہیں, اور سندھ کی گورنمنٹ کو ہم جو ہے نا خدا حافظ کرنے میں ایک منٹ نہیں لگائیں گے, کیونکہ اس نالائق کابینہ کو اب چلتا ہو جانا چاہیے. اس لیے کہ جو معیشت, میرا بھائی ابھی کہہ رہا تھا بہت بہتر ہے, تو معیشت کا بڑا غرق ہے. جو لوگ جو ہے نا بے روزگار ہوئے بیٹھے ہیں, کھانے کو لوگوں کے پاس نہیں ہے. پہلے کووڈ کی وجہ سے تو تھے ہی صحیح, لیکن یہ جو کووڈ آئی کے یعنی عمران خان ہے, اس کی وجہ سے جو پاکستانی جو قوم ہے وہ زیادہ متاثر ہے. مسرت, الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کلیئر کر دیا ہے کہ 1 ماہ قبل سینٹ الیکشنز نہیں ہو سکتے, انتخابات اپنے وقت پر ہی ہوں گے. جو حکومت کہہ رہی تھی کہ مارچ کی جگہ فیب میں وہ کر لیں گے الیکشنز, وہ اب فیب میں نہیں ہوں گے, مارچ میں ہی ہوں گے. دوسری جانب شو آف ہینڈز کی بھی بات ہوئی تھی. شو آف ہینڈز بھی پاسبل نہیں ہے, کیونکہ کمپلیٹلی جو ہے آئین نے اس کو ایکسپلین کیا ہوا ہے کہ کس طریقے کار سے جو ہے الیکشنز ہونے ہیں. اب اس سچویشن میں دیکھا جائے تو 31 جنوری تک اگر آپ لوگ اپنے استعفے دے دیتے ہیں تو پھر تو سینٹ الیکشنز, کیا تو پورے ملک کی سیاست تبدیل ہو جائے گی, کیا پھر دوبارہ سے الیکشن کی طرف جائیں گے, اور کیا اس وقت ملک جو ہے متحمل ہے اس صورتحال کو ہینڈل کرنے میں؟ دیکھیں, ہم بھی الوینا یہی کہہ رہے تھے کہ ایکٹ کے اندر اگر یہ ترمیم لانے کی بھی بات کرتے ہیں اور طریقہ کار کو تبدیل کرنے کی بات کرتے ہیں, تو جو ہے نا ان کے پاس دونوں ایوانوں میں آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت ہی نہیں تھی, صرف یہ بھڑکے مار کر خوش ہو رہے تھے. تو دیکھیں, بالکل جو پی ڈی ایم کا فیصلہ ہے, جو پی ڈی ایم جو ڈیسیجن لیں گے اس کے اوپر انشاءاللہ عمل درآمد ہوگا,
اور استعفے ہوں، لانگ مارچ ہوں، ہم دونوں صورتوں میں تیار ہیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ نئی ڈیڈ لائن بھی آ سکتی ہے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے، جہاں پہ آپ نے 31 جنوری کا کہا ہے کہ آپ لوگ استعفے سبمٹ کر دیں گے، تو کیا آپ لوگ نئی ڈیڈ لائن بھی پیش کر سکتے ہیں کہ پھر جنوری تک آپ لوگ چلے جائیں، پھر فیب تک چلے جائیں، ہو سکتا ہے آگے مزید بڑھاتے جائیں تاریخ کو؟ دیکھیں یہ فیصلہ میرا ذاتی تو نہیں ہو سکتا، یہ جو پی ڈی ایم کے اندر فیصلہ ہوگا اس پر تمام کی تمام جو جماعتیں ہیں اس کو قبول بھی کریں گی اور وہی فیصلہ ہوگا۔ لیکن چونکہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ہم دونوں آپشنز ہیں ہمارے پاس کہ استعفے بھی دیے جا سکتے ہیں اور لانگ مارچ بھی ہے، کیونکہ اس کو نالائق انسان کو گھر بھیجنے کا طریقہ کاری ہے۔ مسرت، کیا اس وقت شہباز شریف صاحب اور بلاول صاحب ایک طرف اور باقی مولانا صاحب اور مریم صاحب دوسری طرف ہیں پی ڈی ایم پلیٹ فارم میں؟ دیکھیں الوینا، وہ ان کی والدہ، دیکھیں ایک شخص جب جیل میں ہے تو ان کی والدہ کے افسوس کے لیے میرے چیئرمین ضرور گئے ہیں، لیکن مجھے آپ ایمانداری کی بات بتائیں، کیا کوئی کسی بھی قسم کی بات، جو پولیس افسران موجود تھے، کیا ان کے سامنے کوئی ایسی بات ہوئی ہے جو یہ ہوائیں اڑا رہے ہیں یا کوئی اس قسم کی بات کر سکتا ہے؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اگر ملنا ہے تو دیکھیں اصل میں صدر تو ہے نا نواز شریف صاحب اس نون کے، تو اس میں کون سی قباحت ہے؟ جی وہ بھگوڑے صدر تو مریم بی بی جو ہے نا بھاگے ہوئے لے کے چل رہے ہیں، بھگوڑے صدر ہیں ڈیفینیٹلی۔ جی شاہد خان صاحب، اس پر آپ کیا بتائیں گے؟ سینٹ جو الیکشنز ہیں، انتخابات ہیں، وہ مارچ میں ہونے جا رہے ہیں، استعفے اگر آ جاتے ہیں تو یہ تو پورے ملک کی سیاست جو ہے اس کے اوپر اثر انداز ہوں گے، اور کیا ملک اس وقت متحمل ہے کہ الیکشنز دوبارہ کرائے جا سکے؟ اتنا خرچہ الیکشنز کا، وقت، پھر اس کے بعد آپ لوگ کے جو وعدے تھے وہ تو دھرے کے دھرے رہ جائیں گے، آپ لوگ کی تو ریٹ ہی نہیں کہیں قائم رہی اسٹیٹ میں کہیں پہ۔ بہت شکریہ۔ ابھی پہلے میں بیگ صاحب کی بات کروں گا کہ جس طریقے سے بیگ صاحب نے یہ کہا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنا نہیں کرنا، تو میں سب سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اسرائیل کو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تسلیم نہیں کرے گی، چاہے کتنا بھی پریشر آئے۔ الحمدللہ میں مسلمان ہوں۔ بریک لیتے ہیں شاہد صاحب، بریک لیتے ہیں۔ ویلکم بیک آفٹر بریک۔ ناظرین، بریک سے قبل ہم بات کر رہے تھے اوور آل جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے ملک میں، اس پر ہم نے بات کی، سینٹ انتخابات کی بھی بات کی ہم نے، اور اگر جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ استعفے پیش کر دیتے ہیں اپنے سارے، تو پھر ملک کس طرف جائے گا؟ کیا یہ ملک کے لیے، یہ اس وقت جو دور حکومت ہے، کیا ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہوگا کہ کیا وہ اپنی ریٹ ہی قائم نہیں کر سکے اسٹیٹ پر؟ جی سر۔ بہت شکریہ الوینا صاحبہ۔ میں پہلے بیگ صاحب جو بات کر رہے تھے اس کے سوال کا جواب دوں کہ اسرائیل کے یہ انہوں نے سیاست کی ساری عمر سیاست کی ہے پاکستان کے ساتھ، اس لیے تباہی کے دہانے پہ آج لا کے کھڑا کیا انہوں نے۔ اسرائیل کی پاکستان تحریک انصاف پر تو موقع ہے کہ ہم الحمدللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، ہم اللہ تعالیٰ اور پیغمبر اسلام ہمارے آخری نبی ہے، اور ایک ہمارے جو ہے نا خدا ایک اللہ ہے اور ہم اسی کو مانتے ہیں، اور خاتم النبیین پیغمبر علیہ السلام کا یہ ہم یہ کہتے ہیں۔ یہ اس میں بھی سیاست کرتے ہیں، ڈبل بیان ان کے آتے ہیں، کبھی کرتے کبھی نہیں کرتے۔ ابھی ان کے اندر سے آوازیں آئے گی اور آپ سنے گی، لیکن تحریک انصاف کا ایک ہی موقع ہے کہ اسرائیل، ہم نالت بھیجتے ہیں اسرائیل پہ اور اس کو بالکل تسلیم نہیں کریں گے جب تک وہ مسلمانوں پہ ظلم کرتے رہیں گے۔ ہم باقاعدہ شانہ بشانہ تمام مسلمان کو اکٹھا کر کے ان کے خلاف جو جہاد ہوگا وہ کریں گے۔ اچھا، دوسری بات، مسرت نیازی صاحبہ نے بات کی کہ جی پی ڈی ایم بہت اچھے کام کر رہی ہے اور ہم دودھ کے نہریں ہم نے بہائی تھی 70 سال میں، اور جو ہمارا صدر ہے، جنہوں نے صدر جس کو بنایا ہے واقعی بگوڑا ہے، وہ تو پاکستان چھوڑ کے ادھر جا کے بیٹھا ہے اور وہاں تقریریں کرتا ہے۔ بیسیکلی کی بات یہ ہے کہ یہ پاکستان میں حکومتیں کرنے آتے ہیں، پیڑھی کی پیڑھی، نسل کا نسل یہ آتے ہیں اور یہاں ہمارے اوپر، ہمارے پاکستانی غریب عوام پہ یہ حکومت کرتے ہیں۔ جب یہ لوٹ کے چلے جاتے ہیں تو باہر جا کے جائیدادیں بناتے ہیں اور میں پیر وغیرہ فلیٹس وغیرہ بناتے ہیں۔ پھر جب ان کی جو ہے نا وہاں سے اس طریقے کے یہ جو ایک دوسرے کے اوپر کیسز بناتے تھے، اور جب ان کی حکومتیں چلی جاتی تھی تو معصوم سے چہرے لے کے عوام کے سامنے جاتے ہیں۔ ان کا کوئی نظریہ تو ہے نہیں، کوئی نظریہ ان کا کیا ہے؟ لوٹ مار، کرپشن، پاکستان کو لوٹنا، یہ ان کا نظریہ ہے۔ الحمدللہ تحریک انصاف آئی ہے
اور تحریک انصاف یہ کہتے ہیں نا کہ عمران خان ایسے ہی کہتے ہیں، اور عمران خان کہتا ہے کہ پاکستان کے لوٹنے والوں کے ساتھ بالکل مذاکرات نہیں ہوں گے، چور کے ساتھ کیا مذاکرات، چور ہے، ہم یہ کہتے ہیں لیکن یہ چور پکڑے بھی نہیں جاتے نا، جب چور پکڑے جاتے ہیں تو وہ بھاگ بھی جاتے ہیں، بھگوڑے ہو جاتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، اسی لیے عوام جو ہے عوامی مسائل ان ایڈریس ہے شاہد صاحب۔ اس میں میں آپ سے جاننا چاہوں گی، جی کوئکلی، بات صرف یہ ہے کہ یہ چور یہ کبھی ادھر ہو جاتے کبھی ادھر ہو جاتے، ان کی خود جو ان کی رانی صاحبہ ہے کہ میری لندن میں تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، اور بعد میں ثابت ہو گئی، ان کی ساری چوریاں سب عوام کے سامنے ہیں، لیکن یہ ان کو چوری کر کے باہر لے کے جاتے ہیں اور عوام کو بیوقوف بناتے ہیں، عوام نے ان کو رد کر دیا۔ شجاع صاحب، جس طرح بیگ صاحب نے بھی بات کی، انہوں نے ڈائریکٹلی تو نہیں بولا، وہ کہہ رہے ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اسرائیل کو ایکسیپٹ کرے، لیکن ایک طریقہ کار ہوتا ہے فورن پالیسی کا، لیکن آپ کہہ رہے ہیں فورن پالیسی درست سمت میں۔ دوسری جانب جس طرح ہم نے دیکھا حال ہی میں مریم نواز صاحبہ نے اپنا ٹویٹ بھی کیا تھا، ایک ری ٹویٹ کیا تھا، اس کے بعد ان کو وہ ڈیلیٹ کرنا پڑا کیونکہ انہوں نے شروع کی آرٹیکل کی 2 لائنز پڑھ لی تھیں، اس کے بعد انہوں نے مزید نہیں پڑھا تھا۔ اس میں ڈیٹیل سب مینشن تھی کہ کس طریقے سے بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بھی اپنے دور میں ڈیلیگیشنز بھیجی، اس میں یہ بھی مینشن تھا کہ کس طریقے سے نواز شریف صاحب نے اپنی ڈیلیگیشنز بھیجی۔ انفیکٹ یہاں پہ اس ایرا میں تو ایک اسرائیل نے ایک کیمپین بھی سٹارٹ کی تھی کہ کس طریقے سے وہ پاکستان کو اپنی سوورنٹی کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے مجبور کر سکتا ہے، تو اس کے بعد پھر ان کو ڈیلیٹ ہی کرنا پڑا، ان کو جب بتایا گیا کہ آپ نے کیا کر دیا ہے، تو ان کو یہ لگا کہ شاید وہ وزیر اعظم صاحب کے حوالے سے وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے زلفی بخاری صاحب کو بھیجا ہے اور شاید وہ سوورنٹی کو ماننے جا رہے ہیں اسرائیل کی، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، یہ لوگ جو بول جاتے ہیں اس کے بعد پھنس جاتے ہیں کہ ہاں جی یہ تو، کیونکہ میں بتا رہا ہوں نا کہ پچھلے 40-50 سال سے یہ کرپٹ سسٹم چل رہا تھا اور ہم سب اس کے عادی ہو گئے تھے، قوم اس کی عادی ہو گئی تھی۔ آج میں بڑے فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ میرا وزیر اعظم وہ ہے، جب وہ کرکٹ کھیلتا تھا تو وہ ان 5 بالروں میں ٹاپ آف دا لسٹ تھا جنہوں نے کبھی زندگی میں نو بال نہیں کی۔ اس کے بعد نیوٹرل امپائر کا سب سے بڑا جو کیمپین چلائی، لیکن اپوزیشن کہتی ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ اچھے کپتان تھے لیکن حکومت ان سے نہیں چل رہی، وہ حکومت نہیں چلا سکتے۔ تھوڑا سا وقت ہے نا، آپ ان کو آ گئے نا حکومت، پہلے تو آپ یہ بھی کہتے تھے کہ ان کو شیروانی کا بٹن تک نہیں دیں گے، آج وہ وزیر اعظم بن گئے، تو آپ ان کو ٹائم تو پورا کرنے دیں۔ لیکن اپوزیشن یہ بھی کہتی ہے کہ 2.5 سال بہت ہے ان کے لیے۔ دیکھیں 2.5 سال ایسا کوئی جادو کا چراغ نہیں ہے ان کے پاس، کوئی الدین کا چراغ کہ ہاں جی بس میں آ گیا ہوں اور لو جی جناب گھر بن گئے۔ گریجولی 50 لاکھ گھر کا وعدہ کیا تھا، 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا تھا، وہ سب ٹائم، دیکھیں ایک چیز چلانے میں 70 سال سے 50 سال سے پچھلے 50 سال سے سسٹم بگڑا ہوا تھا، اب اس کو ترتیب دینے میں پھر بیوروکریٹس، بزنس مین لیکن اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ انہوں نے تو 2.5 سال میں کچھ بھی نہیں کیا۔ نہیں ہو سکتا، ممکن نہیں ہے نا۔ دیکھیں ابھی تک بیوروکریسی اس امید پہ بیٹھی ہوئی کہ شاید نواز شریف واپس آ جائیں، شاید نون لیگ کی حکومت واپس آ جائے۔ کیا نون لیگ کا ابھی چانس آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ یا آپ کو لگتا ہے نون لیگ نے دفن کر لیا اپنی سیاست؟ میں تو کہہ رہا ہوں کہ اب ان کی سیاست، منفی سیاست کا دور ختم ہو چکا۔ پاکستان میں میڈیا نے، سوشل میڈیا نے بہت اہم رول ادا کیا ہے اس وقت، ہمارے عمران خان صاحب کو واضح کرنے کا، ان کا موقف واضح کرنے کا بہت زبردست بیڑا میڈیا نے اٹھایا ہے، اور میڈیا نے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا۔ ابھی بھی قوم کو اگر کوئی غلط فہمی ہے تو آج میں بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے پھر ایک بات کی کہ شو آف ہینڈز میں چاہتا ہوں، کہ مطلب کیوں چھپا رہے ہیں آپ؟ یہ لوگ اس کے اوپر کھیل کرتے تھے، اس کے اوپر ہو گئی نا، لیگل جو ایکسپرٹس ہیں انہوں نے بھی اس پر بات کر لیا ہے۔ نہیں ہو سکا وہ ایک الگ بات ہے، جی وہ نہیں ہو سکتا ایک الگ بات ہے، لیکن نیت پوری قوم کو اب سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ عمران خان صاحب کی نیت کیا ہے۔ یہاں پہ میں نے مسرت نیازی صاحبہ سے اس پر جاننا ہے کہ مسرت صاحبہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آپ لوگوں نے جو یہ کہا ہے کہ 2.5 سال کا عرصہ ہم نے پہلی بار آنے والی حکومت کو دیا ہے، اس میں انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا، تو آپ کو یہ نہیں لگتا آپ لوگ بھی بالکل کویسچنیبل ہے؟ کیونکہ آپ لوگ کو تو ملٹیپل ٹائمز موقع ملا کام کرنے کا، پھر آپ لوگوں نے کیوں ڈیلیور نہیں کیا؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرا بھائی کہہ رہا ہے کہ 2.5 سال کا عرصہ کچھ نہیں ہوتا۔ 2.5 سال کے عرصے میں الوینا انہوں نے اگر کہا تھا کہ ہم 1 کروڑ نوکریاں دیں گے اور 50 لاکھ گھر دیں گے، 2.5 سال کے عرصے کے اندر اگر کیلکولیشن ہی کی جائے تو 2.5 سال کے اندر آپ نے بھی دیکھی ہوں گی فوٹیجز، دیکھیں الوینا پلیز 2.5 سال کے اندر میں 25 لاکھ تو گھر دے دینے چاہیے تھے نا، کیونکہ 2.5 سال کا عرصہ گزر چکا۔ اچھا 35 سال میں کتنے گھر بنا کے دیے غریبوں کو؟ 50 لاکھ نوکریاں 35 کو ہی چھوڑے، 10 سال کو دے کے 2200 ارب روپے یہ ہڑپ کر گئے۔ بھائی میں نے آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا پلیز۔ اور اس طرح نہ صرف جو ہے نا ریڈیو پاکستان سے، اسٹیل مل سے، پی آئی اے سے اور کئی پرائیویٹ ادارے بند ہو چکے ہیں ان لوگوں کی نالائکیوں اور آپ نے ناہلیوں کی اسٹیل وجہ مل کو سے۔ کہاں پہنچایا تھا؟ دیکھیں جب عالمی منڈی میں پیٹرولیم کی قیمت منفی چلی گئی تھی، تب یہ عوام کو فائدہ دینے کے بجائے یہ نالائق حکمران جو ہے نا
कीमतें बढ़ा रहे थे, तो उस वक्त इन लोगों को पता नहीं चला PIA का बेड़ा गर्क इन्होंने अच्छा, वज़ीर आला सिंध का है। ठीक है, लेकिन कुछ जमातों का ये भी कहना है, कुछ जमातों का मुस्तरद ये भी कहना है कि अगर हुकूमत नालायक है तो आप लोग चोर हैं। कुछ जमातों का ये भी कहना है। देखिए यही तो इन लोगों की बेवकूफी और जहालत इन लोगों के नहीं है, इनके अपने बनाए हुए केसेस हैं। वो ये कह रहे हैं कि ये लोग नालायक हैं, आप लोग चोर हैं। देखिए, हम जाहिल नालायक इनको कहते हैं, नाअहल जो कहते हैं ना, उसकी वजह यही है कि इन्हें पता ही नहीं होता किसी चीज का और शोषा छोड़ देते हैं। अगर चोर है तो 2.5 साल में ये हाजी सुलती कर क्या रहे हैं? ये जो है ना सामरी जादूगर कर क्या रहा है 2.5 साल के अंदर? मुझे हैरत ये हो रही है कि ये 2.5 साल के सवाल मांग रही है, 35 साल में क्या किया, कोई इनसे पूछने वाला नहीं है कि ये चोर और ये चोर, और बस इनके 5 साल गुजर जाएंगे और हमारी कहती है कल की बात खत्म हो गई। देखते ठीक हैं, है। यही तो ये कहती है, इनका मौकब तो यही है कि ये कहते हैं कि पिछले गुनाह सारे हमारे माफ कर दो, आगे से हमें चलने दो और आप अपनी हुकूमत चले जाएं, हमारी हुकूमत आए, हमने दोबारा चोरियां करनी है, डाके मारने हैं, पाकिस्तान को तबाही के डाने में पहुंचना है। लेकिन मैडम सिर्फ ये बता दे वज़ीर आला सिंध का है, जिस दिन इन्होंने इस्तीफा, ये कह रही है ना कि हम इस्तीफा देंगे, इस्तीफा 1 मिनट नहीं लगाएंगे, सिंध हुकूमत देंगे। जिस दिन उन्होंने ये नाम लिया वज़ीर आला सिंध अमेरिका चले गए, वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। दूसरी बात, अच्छा वो वापस नहीं आएंगे। दूसरी बात, इन्होंने ये कहते कि हमने ये कौमी असम्बली सारे जो है ना इस्तीफे जमा कर रहे हैं और हम 1 मिनट नहीं लगाएंगे, नेशनल असम्बली के जो है इस्तीफे देंगे। इनको ये कहे इस्तीफे अपने पास क्यों जमा करवा रहे हैं? जाए स्पीकर कौमी असम्बली के पास जमा कराए, 1 मिनट नहीं लगाएंगे हम उसी वक्त आपका ख्वाहिश पूरा करेंगे। हम बैठे हुए ना, आवाम ने तो आपको पहचान लिया, आप सारे जुल्सों में, लाहौर के जलसे में, सियालकोट के, गुजरांवाला के जलसे में आवाम ने आपको रद्द कर दिया। आपकी चोरियां, डकैतियां सब हमें नजर आ रही है। जगह जगह कचरे पड़े हुए, जगह जगह गंदगी पड़ी है, ढेर लगाए हुए आप लोगों ने। 2209 अरब रुपए, मैडम मेरी बात सुन ले, 2209 अरब रुपए पिछली 10 साल में सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत होने के बावजूद आपने कहा लिए। कहाँ है 2209 अरब रुपए? वो सारे आपने हड़प कर लिए, काम 1 टके का नहीं किया। और ऊपर से आप लोग पीडीएम यही पीडीएम थी जो आप नवाज शरीफ से कपड़े उतारते थे। इनके दिखाए सारे वो जो इन्होंने इनके क्लिप बनाते थे नवाज शरीफ के खिलाफ, और नवाज शरीफ को क्लिप इनको दिखाए जो बेनजीर साहिबा के बारे में कहती थी। इनको तो शर्म नहीं आती, पता नहीं किस मुंह से एक दूसरे के साथ। अच्छा, जब इनका जलसा होता है, अपोजिशन हर बार में ऐसी होती है। अपोजिशन कोई ऐसी नहीं होती, हमेशा हमने अपोजिशन देखी है, लेकिन उनका अपना अपना एक मौकब होता है, अपना अपना एक नजरिया होता है। इनका नजरिया, हाँ इनका नजरिया एक है, डाके मारना, लूटना, पाकिस्तान को तबाही के दाने पे जोड़ा खड़ा करना, ये इनका नजरिया। ये PMLN का भी ये नजरिया है, पीपल पार्टी का भी ये नजरिया है। और बाकी इनके साथ मौलाना साहब जो बैठे हुए, वो अपनी कुर्सी के चक्कर में बैठे हुए। आज शिरानी साहब ने बोला है, मौलाना शिरानी साहब ने इनके सारा कट्टा छट्टा खोल दिया। ठीक है, लेकिन करप्शन तो मुल्क में आज भी हो रही है, करप्शन तो कंट्रोल नहीं हो पा रही ना। अल्हम्दुलिल्लाह, जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, चाहे वो किसी भी पार्टी के साथ ताल्लुक रखता हो, चाहे तहरीक इंसाफ का कोई नुमाइंदा क्यों ना होगा, उसके खिलाफ भरपूर इदारे सारे जो है ना आजाद है, अदालतें भी आजाद है, काम हो रहा है। इसलिए तो भाग रही है। क्यों उधर बगोड़ा बार बैठा हुआ है PMLN का सदर जो इनका PDM है, ये उनको डिफेंड कर रहे हैं। कल उनको गालियां देते थे, आज उनको डिफेंड कर रहे हैं। जी देखें भाई, मेरे जज्बाती हो रहे हैं। मैं फिर कहता हूँ, मैं इमरान खान की बात करता हूँ, मैं तहरीक इंसाफ की बात नहीं करता। अभी भी बिजनेसमैन, चाहे वो तहरीक इंसाफ में हो, चाहे वो किसी पार्टी में हो, वो अपने पैसे बना रहा है। इमरान खान साहब को बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। शुजा हैदर साहब, आपने तजियाकार की सूरत में ज्वाइन किया, हमें बहुत बहुत शुक्रिया। शाहिद खान साहब, आपने हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन किया। हमें प्रोग्राम में मुसरत न्याजी साहब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज्वाइन किया था, और हमें प्रोग्राम में मिर्जा इश्ताक बेग साहब ने भी ज्वाइन किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।